اے باپ، اگر تو چاہے تو یہ پیالہ مجھ سے ہٹا لے، تو بھی میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو۔ تم جیسے چاہو دعا کرو یسوع، میں خدا کے خلاف اپنی اس جنگ میں فتح ضرور حاصل کروں گا اس کے اکلوتے بیٹے کی موت سے۔ لیکن وہ ہے کہاں؟ کہاں ہے وہ خدا کا بیٹا؟ چلو یہودا، تم یہاں کیسے؟ وہ بھی ہیکل کے محافظوں کے ساتھ۔ تم کسے تلاش کر رہے ہو؟ یسوع ناصری کو۔ اچھا، تو وہ ان میں کون سا ہے؟ میری طرف متوجہ ہو یہودا، جو کام شروع ہوا ہے اسے ختم کرو، ان کو اشارہ دو۔ یہودا، کیا تو بوسا لے کر ابن آدم کو پکڑواتا ہے؟ تو وہ تم ہو؟ میں ہی ہوں۔ یہ آپ کو نہیں لے جا سکتے، آج تو نہیں بچنے والا یہ ہمارے ہاتھوں۔ اپنی تلوار کو میان میں رکھ، جو پیالہ باپ نے مجھے دیا ہے کیا میں اسے نہ پیوں؟ لیکن میرے خداوند، اتنے پہ کفایت کرو۔ کیا تم مجھے ڈاکو جان کر تلواریں اور لاٹھیاں لے کر نکلے ہو؟ جب میں ہر روز ہیکل میں تمہارے ساتھ تھا تو تم نے مجھ پر ہاتھ نہ ڈالا، لیکن یہ تمہاری گھڑی ہے جس پر تاریکی کا اختیار ہے۔ اپنی یہ تقریر مقدمے کے لیے سنبھال لو۔ یوحنا، مریم، میرے بیٹے کا کیا ہوگا؟ لیکن آپ نے پہلے مجھے کبھی نہیں بتایا۔ ہاں میں نے بتایا تھا، کم از کم 3 دفعہ، تم سنتے نہیں ہو۔ اگر آپ نے بتایا ہوتا تو آپ کی ہر بات کی ریکارڈنگ چلا لیتا۔ گیز، حمایت نہ کرو۔ اوہ مام، انکل سٹینڈ بہت ہی بور کرتے ہیں۔ وہ تمہارے انکل ہیں، وہ صرف ایک رات کے لیے اس شہر میں ہے، وہ ہمارے ساتھ ڈنر کرنا چاہتے ہیں۔ میں نہیں سمجھتی یہ کوئی بڑا مطالبہ ہے۔ لیکن بروکن ایئر ڈرم آج رات سیوک میں بجانے کے لیے آ رہے ہیں، اور یہ سال کا، تمہیں اسے چھوڑنا پڑے گا۔ یہ تو بہت ہی بڑی بے انصافی ہے۔ جب میں بات کر رہی ہوں تو سنا کرو جوان۔ ہیلو کرس، کیا ہوا؟ جوائے، تمہیں یقین نہیں آئے گا، میں جب بھی کوئی ارادہ کرتا ہوں تو میری ماما بیچ میں۔ کسٹمر کوانٹم، ہم دونوں اسی وقت تمہارے رویے کے بارے میں بات کریں گے۔ اوہ سپر بک، نہیں، یہ اچھی بات نہیں۔ کیا
रहा है। हे, अच्छा ली बात है मामा। ये क्या हो रहा है? मजबूत और हौसला रखो, खौफ ना खाओ और ना ही बेदिल। ये कौन बोला? परेशान ना हो मामा, ये सुपर बुक है, ये हमें माजी में ले जा रही है। ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? लगता है जैसे तुमने ये पहले भी किया है। यकीनन, कई दफा जब भी सुपर बुक हमें कुछ दिखाना चाहती है हम चले जाते हैं, लेकिन हम हमेशा सही वापस आ जाते हैं। इसके अलावा परेशानी की कोई बात नहीं जब तक मैं आप लोगों की हिफाजत के लिए आपके पास हूँ। पीछे हटो, मैं तुम्हें खबरदार कर रहा हूँ। क्या तुम इसे नीचे रखोगे केस? हम कहाँ है? मेरे सेंसर्स बता रहे हैं कि ये मसीह की पैदाइश के 30 साल बाद का जमाना है और जगह है यरूशलम। क्या कोई मुझे भी बताएगा कि आखिर क्या हो रहा है? उन्होंने यीशु को गिरफ्तार कर लिया जो मसीह है। मुझे यकीन नहीं कि ऐसा हो रहा है। मुझे मालूम है, मसीह ने सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत करना सिखाया है। मेरा मतलब है, मुझे यकीन नहीं आता कि मैं यहाँ हूँ। बांधो इसे यहाँ और तुम सब लोग हट जाओ यहाँ से। हम यीशु को पिलातुस के पास ले जा रहे हैं। मेरे साथ आओ जल्दी। इस तरफ मामा। मामा, मामा, क्रिस, तुम कहाँ हो? क्रिस, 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 तुम किसे ढूंढ रही हो? अपने बेटे को, वो मुझसे बिछड़ गया है। बिल्कुल मेरी तरह, लेकिन मैं इतना जानती हूँ कि वो कहाँ है। जिस आदमी को उन्होंने पकड़ा हुआ है यीशु, क्या वो तुम्हारा बेटा है? हाँ, मैं मरियम हूँ। उन्होंने उसे क्यों पकड़ा? क्या तू यहूदियों का बादशाह है? तू ये बात आप ही कहता है या औरों ने मेरे हक में तुझसे कही? तेरी कौम और सरदार काहिनों ने तुझको मेरे हवाले किया है। क्या किया है तूने? मेरी बादशाही इस दुनिया की नहीं। क्या तू बादशाह है? तू खुद कहता है कि मैं बादशाह हूं। मैं इसलिए पैदा हुआ और इस वास्ते दुनिया में आया कि हक पर गवाही दूं। जो कोई हक से है मेरी आवाज सुनता है और जानता है ये सच है। ये हक क्या है? इसे ले जाओ और कोड़े मारो। मुझे मामा कहीं नजर नहीं आ रही। तुम्हारे ख्याल में तुम कहाँ जा रहे हो? क्या तुमने हमारी हिफाजत करने के बारे में कोई बात नहीं की? बिल्कुल, मेरा ख्याल है बेहतर है किसी और जगह पर चलते हैं। हे यहूदियों के बादशाह, क्या तू नहीं जानता कि मुझे तुझे छोड़ देने का इख्तियार है और मसलूब करने का भी इख्तियार है? अगर तुझे ऊपर से ना दिया जाता तो तेरा मुझ पर कुछ इख्तियार ना होता।
इसे बाहर ले जाओ। ऐ यरूशलेम के लोगों, देखो इस आदमी को। तो तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे बादशाह को सलीब दूं? नहीं, मेहरबानी से तुम नहीं कर सकते। इसे सलीब दो, इसे सलीब दो। कैसे कैसी बात, हमारा कोई बादशाह नहीं। मेहरबानी से रुक जाओ। मामा क्रेस, हाँ ठीक है ना? इनको हो क्या गया है? मैं इस आसपास के खून से बर्री हूँ, अब ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। पता है मामा ने एक लफ्ज भी नहीं कहा, शायद अब वो मुझसे नाराज नहीं है। एक बोलती किताब इनको 2000 साल पीछे ले आई थी, जहाँ पर एक गुस्से से भरे हजूम ने इनको तकरीबन कुचल ही डाला था। हाँ, मुझे यकीन है अब इनको तसल्ली है। तुम सही हो, मुझे हुक्म मिल गया। मामा, क्या हम बात कर सकते हैं? परेशान ना हो मिसेस क्वांटम, मैं इनका ख्याल रखूंगा। मामा, मैं बस ये कहना चाहता हूँ, मैं जानता हूँ ये सब वाकई बहुत अजीब है, और बस फिकर ना करें, सुपर बुक हमें यहाँ से निकाल कर घर ले जाएगी। वादा रहा, हम सलामत होंगे। क्रेस, मरियम का बेटा बस मरने ही वाला है, एक माँ के लिए बहुत मुश्किल है। मैं इन्हें छोड़कर नहीं जाऊंगी। लेकिन मामा, मेरा ये मतलब। क्रेस, यहाँ पर भी तुम्हारा रवैया बिल्कुल घर जैसा ही है, सिर्फ अपने लिए ही क्यों, दूसरों के बारे में क्यों नहीं सोचते? मामा, मैं योहन्ना, कुछ तो होगा जो हम कर सकते हैं। ये हमारे बस की बात नहीं। यीशु ये बात जानते थे और हमें समझाने की कोशिश भी की थी। मैं इसे अब तक समझ नहीं सका, आज तक नहीं। हमें जाना चाहिए, वो शुरू हो चुका है। उनको कैसे पता चला? ये उसकी माँ है। योहन्ना, आखिरकार तुम्हें ढूंढ लिया। ये मरियम मगदलीनी है, ये भी यीशु की एक साथी है। मेरा बेटा कहाँ है? वो उसे गलील ले गए हैं, हमें जल्दी जाना होगा।
تو اس کا حکم ہے کہ یہ کتبہ صلیب پر لگایا جائے تاکہ سب دیکھیں۔ اس نشان کا کیا مطلب ہے؟ یہ عبرانی، یونانی اور لاطینی میں ہے۔ یسوع ناصری، یہودیوں کا بادشاہ۔ اے باپ، ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ نہیں نہیں، اے عورت، دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے۔ یوحنا، دیکھ تیری ماں یہ ہے۔ آج کے دن سے لے کر میں ان کا خیال بالکل اپنی ماں کی طرح رکھوں گا۔ میں پیاسا ہوں، اسے پانی دو۔ میرے پاس تھوڑا سا سرکہ ہے۔ تمام ہوا۔ ہمیں یہاں پر 3 دن ہو گئے ہیں، سپر بک ہمیں گھر کیوں نہیں لے جا رہی؟ ہو سکتا ہے سپر بک ہمیں کچھ اور بھی دکھانا چاہتا ہو۔ یوحنا، میں نے اسے دیکھا ہے، وہ زندہ ہے۔ کیسے ہو سکتا ہے؟ مریم، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہاں ٹھہرو۔ واقعی تم نے کیا دیکھا؟ مجھے نیند نہیں آ رہی تھی، میں قبر پہ گئی تھی۔ اے عورت، تو کیوں رو رہی ہے؟ وہ خداوند کو قبر سے نکال کر لے گئے، اور مجھے نہیں معلوم کہ اسے کہاں لے کر گئے ہیں۔ تو کیوں روتی ہے؟ کس کو ڈھونڈتی ہے؟ اگر تو نے اسے یہاں سے اٹھایا ہو تو مجھے بتا دے اسے کہاں رکھا ہے، تاکہ میں اسے یہاں سے لے جا سکوں۔ مریم، یسو، مجھے نہ چھو، کیونکہ میں اب تک باپ کے پاس اوپر نہیں گیا، لیکن میرے بھائیوں کے پاس جا کر ان سے کہہ کہ میں اپنے باپ اور تمہارے باپ اور اپنے خدا اور تمہارے خدا کے پاس اوپر جاتا ہوں۔ جا کر میرے بھائیوں سے کہو کہ گلیل کو جائیں، وہاں وہ مجھے دیکھیں گے۔ مریم، مریم، یسوع مسیح جی اٹھا ہے، اس کی قبر خالی ہے۔ ہم نے سالوں پہلے یہ پیغام سنا تھا، اب ہم نے دیکھ لیا۔
خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اب میں سمجھ گئی۔ آپ کی ہمدردی کا شکریہ فیبی۔ خدا آپ کو برکت دے اور تمہاری اور تمہارے بیٹے کی حفاظت کرے۔ اپنی ماں کا خیال رکھنا۔ ضرور رکھوں گا۔ ہمیں دوسروں کو ڈھونڈنا چاہیے۔ ہاں، ان کو بتاؤ کہ ہم نے کیا دیکھا۔ دوستو، میرا خیال ہے جانے کا وقت ہو گیا ہے۔ اوہ، ہم گھر آ گئے، لیکن یوں لگتا ہے ہم عین اسی وقت آئے ہیں جب تمہاری امی نے کہا تھا۔ جب میں بات کر رہی ہوں تو رک کر سنو شہزادے۔ کرسٹوفر کوانٹم، کرس، میرا خیال نہیں تمہاری ماما کو کچھ یاد ہو؟ ہم دونوں اسی وقت تمہارے رویے کے بارے میں بات کریں گے۔ ماما، میں معافی چاہتا ہوں، میں غلط تھا۔ ذرا پھر سے تو کہنا۔ میں بالکل ہی غلط تھا ماما۔ میں جانتا ہوں آپ میرے لیے کتنا کچھ کرتی ہیں اور میں نہیں سمجھتا، لیکن ابھی میں نے یہ سمجھنا شروع کیا ہے کہ ضروری کیا ہے۔ تو اگر آپ چاہتی ہیں کہ میں آپ، ڈیڈ اور انکل کے ساتھ ڈنر کے لیے جاؤں تو میں اتنا تو کر سکتا ہوں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، تو اب میں جوئے کے ساتھ تھوڑا ہوم ورک کر لوں، لیکن میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں وقت پر واپس آ جاؤں گا۔ آخر اس دنیا میں کس نے اسے تبدیل کر دیا؟ خدا کے کھل جاتے ہیں آنکھوں میں۔
ہوں۔